बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूर्या महाराज नामी एक हिंदू दारुल उलूम देवबंद के करीब एक मोहल्ले में एक अमीर घराने में पैदा हुआ था और हिंदुओं के उस मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखता था जो सूरज की पूजा करते हैं। बचपन की तरह उसकी जवानी भी निराली थी। वो एक हमदर्द नौजवान था जो हर वक्त हर किसी की मदद को तैयार रहता था। मोहल्ले की सब ख़वातीन को मासी कहता, उनके काम करता। जवानी से उसका मामूल था कि वो सुबह दारुल उलूम के कुएं पर सूरज तलू होने से थोड़ा पहले आता, पानी निकाल कर स्नान करता और फिर पुश्त सूरज की तरफ करके अपने साए की गर्दन पर नज़र जमा कर घंटों खड़ा रहता और फिर चला जाता। ना उसने कभी दारुल उलूम के मोहतमम से कोई रब्त बढ़ाने की कोशिश की और ना कभी उन्होंने उसे कुएं पर नहाने और मदरसे के एक कोने में अपनी इबादत करने से रोका। वक्त गुजरता रहा, मोहतमम फौत हो गए और नज़्मो नस्क उनके फ़र्जंद के हाथ आया। उधर सूर्या महाराज भी उम्र के आखिरी दौर में दाखिल हो चुके थे, मगर मामूलात में कोई नागा नहीं था। एक दिन बादल बने हुए थे और सूर्या महाराज सूरज का इंतज़ार कर रहे थे, मगर बादल सूरज को दबोचे बैठे थे। सूरज निकले बगैर साया नहीं बनता और साया बने बगैर अमल तस्खीर नहीं होता। सूर्या महाराज मोहतमम साहब के पास जाकर खड़े हुए जो उस वक्त किक्कर के मसवाक काट रहे थे। मौलाना, ना तो आपके पुरुषों ने हमें मुसलमान बनाने की कोई कोशिश की और ना ही आप हमें जन्नत में भेजने की कोशिश करते हो। सूर्या ने मजाक के अंदाज में मोहतमम साहब को छेड़ा तो मौलाना ने पलट कर सूर्या जी को देखा और उनका हाथ पकड़े पकड़े अपने दफ्तर में ले आए। आप सुनाइए, आज हमारे नसीब कैसे जागे, आपने हमें वक्त कैसे दे दिया। मौलाना ने मुस्कुराते हुए कहा। तो सूर्या ने जवाब दिया कि देखो भाई, सवाल पहले मैंने किया है, जवाब भी मेरा हक बनता है। आखिर तुम लोग सारी दुनिया को मुसलमान बनाने बिस्तर उठाए फिरते हो। भैया, मैं तुम्हारे पड़ोस में पूरी उम्र कर चला हूँ। मुझसे किसी ने एक बार भी नहीं पूछा कि मियाँ तुम भी मुसलमान बनना चाहते हो या नहीं। मियाँ, सुना है पड़ोसी के तो बड़े हक हकूक़ होते हैं इस्लाम में। सूर्या जी की बात ने मौलाना को संजीदा कर दिया। वो बड़ी मतानत से बोले, सूर्या जी, मेरे वालिद मरहूम की वसीयत आपके लिए ही थी। वो फरमाते थे ये सूर्या जन्नती आदमी है, इसमें सारी आदतें अल्लाह की पसंदीदा हैं, बस थोड़ा कागजी काम बाकी है। ये अंदर से मुसलमान है, अल्लाह की रहमत इस पर टूट पड़ने को तैयार है। बस तुम उस लम्हे के लिए तैयार रहना जब सूर्या जी में रब की तरफ आने की तड़प जागेगी। उस वक्त उन्हें संभालना तुम्हारी जिम्मेदारी है। मौलाना की बात सुनकर सूर्या जी हक्का बक्का रह गए। अच्छा जी, तो मौलाना मरहूम बहुत पहुंची हुई हस्ती है, हमें खबर भी नहीं लगने दी और हमें पढ़ते रहे। मौलाना ने पूछा, सूर्या जी, आज आप पूजा नहीं कर रहे? बेटा, तुम्हें मालूम है सूरज नज़र ना आए तो अपनी पूजा रह जाती है। अच्छा सूर्या जी, कभी आप आते हैं तो सूरज दस्तयाब नहीं होता, कभी सूरज होता है तो आप बीमार होते हैं, नहीं आते। आज आप दोनों मौजूद हैं मगर एक दूसरे को देख नहीं सकते, ये दरमियान में अड़चन कौन डाल देता है? सूर्या जी ने बड़े आहिस्ता से कहा। बादल तो मौलाना ने कहा, अच्छा सूरज एक हल्के फुल्के बादल के आगे मजबूर हो गया। हो सकता है किसी और हस्ती ने जो सूरज से ताकतवर है अपने हुक्म से एक अड़चन खड़ी कर दी हो और सूरज आग उगलने के बावजूद मजबूर हो गया हो। सूर्या जी खामोश रहे। अच्छा सूर्या जी, कभी ऐसा हुआ कि आपके नागे से नाखुश होकर सूरज ने भी गुस्से से अगले दिन नागा कर दिया हो और तलू होने से भी इनकार कर दिया हो? सूर्या जी ने जवाब दिया, ऐसा कैसे हो सकता है? तो मौलाना ने कहा, ऐसा क्यों नहीं हो सकता? क्या सूरज देवता को गुस्सा नहीं आता या उसे आपके नागे की खबर नहीं होती? तो सूर्या जी ने कहा कि सूरज को गुस्सा भी आता है और इस गुस्से से पनाह के लिए ही हम उसकी पूजा करते हैं और उन्हें हमारी पूजा की खबर भी होती है। अगर सूरज देवता मजबूर है कि वो तलू हो,
وہ اپنی مرضی سے طلوع غروب نہیں ہو سکتا۔ تو مولانا نے کہا، مہاراج اگر دیوتا بھی مجبور ہوتے ہیں تو پھر ہماری مجبوریاں کیسے دور ہوں گی؟ ایک مجبور دوسرے مجبور کی کیا مدد کر سکتا ہے؟ کیوں نہ اسے مجبور کرنے والے سے ہی رجوع کر لیا جائے جو اسے طلوع و غروب کرتا ہے، بادل بھیج کر اس کی دھوپ کو لپیٹ دیتا ہے۔ تو سوریا جی چپ رہے۔ مولانا نے بات جاری رکھتے ہوئے کہا، سوریا جی، آپ کے پاس چھٹی کرنے کا اختیار اور ارادہ ہے۔ سورج کے پاس نہ چھٹی کا ارادہ ہے اور نہ ہی اختیار ہے۔ سوریا جی، کیا آپ کو پتہ ہے کہ اسی ارادے اور اختیار کی بنیاد پر تمام کائنات اور اس کو سنبھالنے والے ملائکہ کو کہا جاتا ہے کہ آدم کو سجدہ کرو، اس کی بڑائی تسلیم کرو۔ آج کائنات میں خالق نے پہلی صاحب اختیار مخلوق پیدا کی ہے۔ خدا کے بعد ارادے کی مالک ایک ہستی پیدا کی گئی اور کائنات اور اس کو سنبھالنے والے فرشتوں کو اس آدم کے قدموں میں ڈال دیا۔ آپ نے آج تک اس ارادے کو استعمال نہیں فرمایا، اپنے شرف کو استعمال نہیں کیا، اسے ویسے کا ویسے ہی رب کے پاس لے کر چلے جاؤ گے اور پھر اسے کیا منہ دکھاؤ گے؟ اس سجدے کی قیمت تو چکاتے جاؤ جو اس اختیار کے صدقے فرشتوں سے کرایا تھا۔ سوریا جی، آپ بہت نیک انسان ہیں، ہم سب نے آپ کو بچپن سے دیکھا ہوا ہے۔ شاید کہ مسلمانوں میں بھی آپ سا ہمدرد، سخی اور خدا ترس انسان پوری بستی میں نہیں، مگر سوریا جی، پیپر ورک تو کرنا پڑے گا۔ دل کے دروازے کا تالا اندر سے کھلتا ہے۔ اللہ نے سنت بنا رکھی ہے، اس نے نبیوں کے باپ، بیٹوں اور بیویوں کو بھی ہدایت نہیں دی جب تک کہ انہوں نے دل کا دروازہ نہیں کھولا۔ کسی کے گھر بغیر اجازت جانے سے اللہ نے منع فرمایا ہے۔ اس کا حکم ہے اسی گھر میں جاؤ جس گھر کا مالک انس و محبت سے تمہیں بلائے۔ اس کی رحمت کا سمندر آپ کی چارپائی کے گرد چکر کاٹتا رہتا ہے۔ سوریا جی، بس ذرا دل کی کھڑکی کھول کے دیکھو وہ کیسے اندر آتا ہے۔ سوریا جی اٹھ کر چلے تو لگتا تھا کہ وہ زمین پر نہیں پانی پر چل رہے ہیں۔ زمین ان کے پاؤں تلے سے کھسک گئی تھی۔ وہ رات قیامت کی رات تھی۔ دل میں گداز پیدا ہونا تھا کہ رحمت کی جھڑی شروع ہو گئی۔ سوریا جی ساری رات رو رو کر معافیا مانگتے رہے۔ وہ ڈر رہے تھے کہ وہ صبح سے پہلے کہیں مر نہ جائیں، کہیں پیپر ورک ادھورا نہ رہ جائے۔ انہوں نے اللہ سے اپنی ساری نیکیوں کے عوض صبح تک جینے کی مہلت مانگ لی۔ آج انہیں زندگی کی قدر آ گئی تھی۔ صبح ابھی مدرسہ کھلنے کا وقت نہیں ہوا تھا کہ سوریا جی محتمم صاحب کے گھر کے دروازے پر دستک دے رہے تھے۔ دروازہ مولانا صاحب نے خود کھولا۔ لگتا تھا وہ اسی بات کی توقع رکھتے تھے۔ سوریا جی کی کیفیت سے لگتا تھا کہ جیسے ان کا پورا وجود بول رہا ہے مگر زبان جواب دے گئی ہے۔ مولانا نے ان کا ہاتھ پکڑا اور اپنی بیٹھک میں لے گئے۔ سوریا جی کو چارپائی پر بٹھا کر وہ ان کے قدموں میں بیٹھ گئے اور گویا ہوئے، آپ کچھ بھی مت بولیے، زبان کو بند رہنے دیجیے۔ آج خود اللہ آپ کے وجود کو پڑھ رہا ہے، وہ آپ کی دعوت قبول کر کے آپ کے دل میں آ بیٹھا ہے۔ سوریا جی، میں اسی کے احترام میں آپ کے قدموں میں بیٹھا ہوں۔ زاروں قطار روتے سوریا جی کو انہوں نے خوب رونے دیا، کیونکہ وہ جانتے تھے ہر مسلمان ہونے والا پیدا ہونے والے بچے کی طرح روتا ہوا مسلمان ہوتا ہے، اور یہ صحت کی علامت ہے، جان کی صحت کی بھی اور ایمان کی صحت کی بھی۔ پھر اپنے ساتھ ناشتہ کروایا اور پھر مدرسے کے تمام طلباء کے سامنے اسلام قبول کرایا گیا۔ عبداللہ نام منتخب کیا گیا اور اسلام قبول کرنے کے ہفتہ 10 دن کے بعد عبداللہ بھائی بس ایک بخار میں ہی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ واقعے کی تفصیلات بیان کرتے ہوئے علامہ دوست محمد قریشی فرماتے ہیں، عبداللہ بھائی کے جنازے پر لگتا تھا پورا دیوبند امڑ پڑا ہے۔ ایک تو وہ خود ایک انسان دوست شخصیت تھے، اوپر سے جو اکرام مسلمانوں نے خاص کر دارالعلوم کے طلباء نے ان کا کیا تھا، اس نے ہندوؤں کے دلوں میں بھی گداز بھر دیا۔ طلباء ان کی چارپائی کو کندھا دینے ٹوٹ پڑتے تھے۔ جنازہ شروع ہوا تو اعلان ہوا کہ جنازے میں تاخیر کی جائے، کئی ہندو بھی مسلمان ہو کر جنازے میں شرکت کرنا چاہتے ہیں۔
شیخ الجامعہ نے کہا کہ جو مسلمان ہونا چاہتے ہیں وہ صفوں میں کھڑے ہی ہمارے پیچھے شہادتیں دھرا لیں۔ تو بہت سارے ہندوؤں نے جب شہادتوں کا ورد شروع کیا تو جن کی نیت شاید مسلمان ہونے کی نہ بھی تھی تو وہ بھی جذبات میں بہہ گئے۔ محترم ناظرین، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کریں اور مزید اسلامی واقعات کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔